بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج میں آپ کے لیے اسلامک جنرل نالج کی ویڈیو لایا ہوں، جس سے آپ اپنے دماغ کا استعمال کرتے ہوئے جواب سوچئے گا، اور کتنے سوالوں کے جواب آپ کو پتہ تھے کمنٹس میں ضرور اپنے سوالوں کی تعداد بتائیے گا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان پر کلک کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی اور جلد پہنچ سکے۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں، اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے قرآن کوئز پارٹ 2۔ سوال: قرآن مجید کی پہلی وحی کے نزول کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک کیا تھی؟ جواب: 40 سال۔ سوال: مکمل قرآن مجید کے نزول کے لیے کتنا عرصہ لگا؟ جواب: تقریباً 23 سال۔ سوال: قرآن مجید کی سب سے بڑی سورت کون سی ہے؟ جواب: سورہ بقرہ۔ سوال: قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے؟ جواب: سورہ کوثر۔ سوال: کس سورت کو قرآن مجید کا دل کہتے ہیں؟ جواب: سورہ یاسین۔ سوال: قرآن مجید کی کون سی آیت کو آیتوں کی سردار کہتے ہیں؟ جواب: آیت الکرسی۔ سوال: قرآن مجید کے کس صورت میں شروع میں بسم اللہ نہیں ہے؟ جواب: سورہ توبہ۔ سوال: ماہ رمضان میں کون سی نماز میں قرآن مجید پورا پڑھا جاتا ہے؟ جواب: نماز تراویح میں۔ سوال: سورہ توبہ قرآن مجید کے کس پارے میں ہے؟ جواب: 10ویں پارے میں۔ سوال: قرآن مجید میں پہلا سجدہ تلاوت کس پارے میں ہے؟ جواب: 9ویں پارے میں۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔